تمام شیعہ کتابیں اور اس دور کے تمام ان کے علماء اور آئمہ اور مجتہد وہ سب اس بات کو تسلیم کرتے تھے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی چار بیٹیاں ہیں. یہ تو عقل نہ ہو اے تے موجہ ہی موجہ, جو مرضی بول دو. پتا ہے کہ سامنے بیٹھنے والوں نے صرف نعرہ حیدری مارنا ہے, اٹھ کے ہاتھ بلند کر کر کے داد دینی ہے. ان کے ہاں جب کوئی دلیل نہیں ملتی تو مخالف کو چپ کروانے کے لیے ایک ہی تانہ مارتے ہیں کہ یہ ناسبی ہے. تمہارے شیخ کے قول کے مطابق, شیخ مفید کے مطابق, جب ابھی کفار سے نکاح کی حرمت کا اعلان نہیں ہوا تھا تب یہ نکاح ہوئے.